الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد السلام علیکم ناظرین ہم آپ کو خواب کے تعبیر کے کچن میں خوش آمدید کہتے ہیں آج ہم آپ کے لیے لے کے آئے ہیں مینگو ملک شیک کی ریسیپی اس کے لیے ہم نے لیا ہے ایک لیٹر دودھ ہے ایک آم ہے آدھی پیالی ہم اس میں چینی کی ڈالیں گے اور کوارٹر ٹی اسپون ہم اس میں نمک کا ڈالیں گے تو چلیں ہم آپ کو بھی مینگو کو کاٹ کے دکھاتے جی تو ناظرین یہ ہم نے مینگو کاٹ لیا ہے وہ ہم اس پہ ڈالیں گے بھی ایک لیٹر نون ہم اس میں ڈالیں گے نمک آدھی پیالی چینی اور اس کو ہم بلینڈ کریں ڈال کے دیکھیں اس میں ڈال رہا ہے اور ناظرین یہ ہمارا ملک شیک تیار ہے اب ہم اس کو گلاس میں ڈالیں گے اوکے اور اس میں ہم ڈالیں گے آئس کیوبس اور ناظرین ہماری یہ ملک شیک کی ریسیپی تیار ہے امید ہے آپ لوگوں کو پسند آئے گی میری ویڈیو کو لائک کریں سبسکرائب کریں اپنے دوستوں کو شیئر کریں میرے پیٹریون کے لنک کو بھی سبسکرائب کریں اور یہ ریسیپی ٹرائی کر کے مجھے کمنٹ باکس میں کمنٹ کریں کہ آپ کو یہ ریسیپی کیسی لگی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اللہ حافظ ناصر